आप ज्यादा जोर लगा रहे हैं गवर्नमेंट को गिराओ, हमें अब इनके ऊपर ऐसी ऐसी चीजें मिल रही हैं, इन सबको खतरा है कि ये जेलों में जाएंगे। इसका किरदार एक खामखा का किरदार है, इसको कोई नहीं पूछता। हर हाल में अब तुमको जाना भी है और पछताना भी है। अभी भी टाइम है कि सारे इदारे अपने अपने कायम करे और सियासत सियासतदानों में छोड़े। पहले वो कहते थे इमरान खान से हमारी लड़ाई नहीं है, हमारी लड़ाई किसी और से है। अब कहते हैं इमरान खान को हटाओ, फिर हम डायलॉग करने के लिए जाए। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारी जुल्फ़िकार खान। हुकूमत को चलता किया जाए, आइन की हदूद के अंदर रहकर मुज़ाकरात हों, अवाम के सामने और पीडीएम के प्लेटफॉर्म से मुज़ाकरात हों। मरीम नवाज शरीफ साहिबा के बीबीसी को दिए गए इंटरव्यू की ये वो बातें हैं जो खबरों में हैं और पीएमएलएन के मुताबिक बातों को तोड़ मड़ोड़ कर पेश किया जा रहा है। अब सवाल यह है कि अगर बातों को डिस्टॉर्ट किया जा रहा है तो फिर कुछ सवालात भी उठते हैं और वो ये है कि हुकूमत को घर भेजने की काविशें आपकी हैं, उसको 2023 से पहले कौन भेजेगा? आप ही सेलेक्टर्स का ताना देते हैं और उनको ललकार रहे हैं कि वो हुकूमत की हिमायत छोड़ दें। अगर ये फ़ौज को नहीं कह रहे तो फिर आपका मुखातिब है कौन? और क्या ये फ़ौज को सियासत में दावत देना नहीं है? आइन की किस हदूद में है कि मुंतखब हुकूमत को घर भेजा जाए और अवाम के सामने मुज़ाकरात उसी इदारे से हों जो हुकूमत के मातहत है? क्या इस तरह रियासत से बाला रियासत की रविश बदलेगी? धांधली और सिविलियन बालादस्ती के मामलात पर नेशनल डायलॉग की ज़रूरत तो काफ़ी अरसे से है, लेकिन अब नेशनल डायलॉग का माहौल कैसे बनेगा? स्पेशली जब हम ये देखते हैं कि सियासी स्टेक होल्डर्स को माइनस करने की बातें हो रही हैं, माइनस करके उनको सिर्फ उन लोगों से बात करने का कहा जा रहा है जिन्हें आप तमाम मसलों का जिम्मेदार समझते हैं। तो फिर क्या इसको डायलॉग की ऑफर समझा जाए या बकौल हुकूमत मुज़ाकरात के नाम पर एनआरओ मांगने का बहाना? क्या हुकूमत की इस बात में वजन नहीं है कि मरीम नवाज सियासत में फ़ौज के किरदार की मुखालिफ होकर अब खुद फ़ौज को सियासत में मदाखलत की दावत दे रही हैं? अब इस माहौल में कौन किसके साथ बैठेगा और कौन नहीं बैठेगा, ये गौर तलब बात है। लेकिन सबसे अहम ये कि इस खुद साख्ता ऑफ़र को कोई सुनेगा भी या नहीं और इस पर कोई जवाब भी मिलेगा या नहीं, वो तो आने वाले दिनों में जो है वो पता चल जाएगा और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। इस तमाम सूरत हाल ये जा कर रही है, इस पर हम बात करेंगे। शेख रोहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक़ है, साथ ही साथ कमल जोसेफ साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है और कुछ ही देर में हमें फैसल करीम कुंडी साहब भी ज्वाइन कर लेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। अच्छा, शेख साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले प्रोड्यूसर साहब अगर सुनवा दीजिए कि पहले मरीम नवाज साहिबा ने बीबीसी को जो इंटरव्यू दिया है ज़रा वो एक दफ़ा सुनवा दीजिए और साथ ही साथ फिर जो 1 अक्टूबर को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, मैं चाहती हूँ कि वो भी आप बात सामने रखिए। मैंने आपको अपनी थॉट बता दी कि मैं किसी भी इदारे के खिलाफ नहीं हूँ। मैं सिर्फ ये समझती हूँ कि अगर हमने आगे बढ़ना है तो इस हुकूमत को और इस इमरान खान को घर जाना होगा। इमरान खान ना हो तो मरीम नवाज फौज के साथ भी बात करने को तैयार है। फौज मेरा इदारा है, लेकिन मैं बात जरूर हम करेंगे, लेकिन आइन के दायरा कार में रह के। अगर कोई अपनी क्रीज से बाहर निकलने की खेलने की कोशिश करेगा और वो आइनी डोमेन जो आइन ने वजह कर दी है, जो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में इंश्राइंड है, और वो बात अवाम के सामने होगी, छुप छुपा के कोई बात नहीं होगी, किसी से नहीं होगी। आपको माइनस इमरान खान मौजूदा हुकूमत कबूल होगी या आप उनसे बातचीत के लिए तैयार होंगी? ये देखा जाएगा, ये देखा जाएगा। इमरान खान हो या उसकी पार्टी में से कोई दूसरा शख्स हो, वो देखा जाएगा। 72 साल में यही होता है कि इमरान खान जैसी कठपुतलियों से तो कोई बात नहीं करता, उनके पीछे जो डोरियां हिलाने वाले लोग उनसे बात करते हैं। लेकिन एक फैसला मियां साहब ने कर लिया है कि किसी से कोई बात नहीं होगी। अगर अपनी जंग लड़ेंगे तो आवाम के बलबूते पे लड़ेंगे, अपने असूलों पे लड़ेंगे और दैट्स इट। साहब, पहले कहा गया कि किसी से जो है वो बात नहीं होगी, इस्टेब्लिशमेंट की बात हो रही है, अब कहा जा रहा है कि बात हो सकती है। साथ ही साथ कहा जा रहा है कि इमरान खान को पहले, अब कहा जा रहा है कि जी इमरान खान को घर भेजा जाए, फिर उसी इंटरव्यू में उसी सेंटेंस में साथ ये भी कहा जा रहा है कि डायलॉग इमरान खान के साथ करना है या उसकी पार्टी से किसी और के साथ करना है, माइनस करना है या उसके साथ करना है, इसका अभी मैंने हतमी फैसला नहीं किया। बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन लग रही है बयानिए में। क्या वजह यह है कि थक गए हैं या वो नताइज जो मतलूब थे वो हासिल नहीं हो रहे, और अब ये भी कहा जा रहा है कि अपने जो पार्टी के अंदर से लोग हैं वो भी वज़न नहीं बर्दाश्त कर पा रहे इस बयानिए का। तो हो क्या रहा है? बड़ी कन्फ्यूजन नज़र आ रही है शेख साहब।
मारिया, आप बड़ी माशाल्लाह समझदार भी हो, बड़ी दूरस निगाह भी है आपकी। मतलब इसमें आप इतना एकदम कैसे कंक्लूड कर सकते हो, कैसे आप इसमें से आप अपना निकाल सकते हो, नतीजा निकाल सकते हो? बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं अगर यहाँ पे बताने पे आऊँ तो बहुत सारी बातें हैं। अब मैं आपसे, चलिए मैं आपसे कुछ चीज़ें क्लियर आउट करवाता जाता हूँ। रिसेंट एक इंसिडेंट हुआ था कराची में, और वो इंसिडेंट किया गया, जो करने वाले लोग थे वो दोनों के दोनों साहबान थे, वो थे अपना वफाक के। ओके, इसमें कोई कन्फ्यूजन तो नहीं है? नहीं। अच्छा, मज़े की बात ये है कि वो दोनों इंस्टीट्यूशंस के जो थे लोग, वो दोनों के दोनों अंडर द ऑफिस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर आते हैं, दोनों। ये भी एक मज़े की बात है। आपको याद होगा फ़ोन किसने किया था बिलावल को, और फिर उसके बाद एक इंक्वायरी भी होल्ड की, फिर उसके बाद उन दोनों साहबान को जो सर्विंग थे उनको वहाँ से सुबकदोश कर दिया गया। यानी कि ये बात तय हो गई कि आप जो काम आपका करने वाला था वो किसी और ने किया। करना तो आपको चाहिए था, डायरेक्टली अंडर आपके थे वो, आप उनके अपॉइंटी थे, आप ही को अपॉइंट करते हैं, आप ही सारा ऑफिस होल्ड करते हैं। तो इसलिए ये सारी चीज़ें आपको अपने, जब आप बात करते हो ना कोई ऐसी किस किस्म की, उसमें कन्फ्यूजन नहीं होती। आप बात करते हो सारी चीज़ें सामने रख के, देख के कि इसमें हुआ क्या और मसला क्या। अब आप दूसरी तरफ आ जाइए। मैं जो आप कहते हैं थकावट वाली बात तो नहीं है। अभी गिलगित बल्तिस्तान में एक इलेक्शन कैंपेन थी। इलेक्शन कैंपेन करने के बाद मरियम बेटी आ गई सवात में, फिर उन्होंने सवात में जलसा किया। मैंने इससे पहले, थोड़ी देर पहले भी एक जगह पे ये अर्ज़ किया है कि ये ऑपोजिशन का नहीं, हर सियासी जमात का एक हक है अपने आप को सियासी तौर पे उसमें एक्टिव करना, एक्टिव रखना और एक्टिव करना और आवाम तक अपनी राय को पहुंचाना। अब वो नताइज क्या निकलते हैं, नताइज कैसे आते हैं, और जहाँ तक आप ये बात कन्फ्यूजन नहीं है, बात उस वक्त क्लियर होगी, शफाफ होगी, जब PDMA का एक एजेंडा आएगा कि आपने क्या बात करनी। मे भी आप इलेक्शन की बात करें कि इलेक्शन जो है वो साफ शफाफ होने चाहिए, किसी किस्म की उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए, कोई आवाम को फैसला करने का इख्तियार होना चाहिए, वो जो है फैसला करेंगे वो फैसला सारी कौम को मंजूर होगा। अब आहिस्ता आहिस्ता आप देखते जाएं कि होता क्या है। अब ये तो पहला स्टेप है ना, पहला स्टेप है, ये पहला स्टेप है जो आप अपने आप को पेश कर रहे हैं अवाम की अदालत में। उसके साथ ही एकदम मोड़ आ गया बल्तिस्तान का, गिल्गित बल्तिस्तान के इलेक्शन का मोड़ आ गया। वहाँ पे आप चले गए, अपनी इलेक्शन कैंपेन में चले गए, जलसे हुए, तकरीरें हुई, वहाँ पे अपने जज्बात का इजहार हुआ। किसने क्या कहा, मुझसे बेहतर आप समझती हैं, आप जानती हैं क्या कुछ वहाँ पे किया गया, क्या कुछ कहा गया। अब इसलिए मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा तहम्मुल, कोई भी नतीजा हज करने से पहले। अच्छा, दूसरी बात एक और मैं आपको गुजारिश करूँ, मैं या कोई भी मेरे जैसा कोई शख्स होगा, मैं ना कोई और, हम दोनों या तीनों या चारों या पाँचों, हम अपने मफरूज़ों पे अपनी राय तो कायम कर सकते हैं, अपने तजर्बे की बिना पर आपके साथ यहाँ पे गुफ्तगू कर सकते हैं, को बात कर सकते हैं, को अपने ख्यालात का इजहार कर सकते हैं, लेकिन हम डिसाइडेबल अथॉरिटी नहीं है। हम डिसीजन, नतीजे को साबित कर रहा हूँ, हमारे काम नहीं है। और अब तो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे सारे डिसीजंस होते हैं या जहाँ सारे डिसीजन होंगे, वहाँ पे भी अकेला कोई जमात अपना डिसीजन नहीं कर पाएगी। वहाँ पे हर जमात के अपने अपने नजरियात हैं, अपनी अपनी सोच है, अपना अपना अंदाज है, और बोलने का भी और बात करने का भी अंदाज अपना अपना। If you allow me to interject now, इसलिए मेरे ख्याल में जी मैं थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। बिल्कुल इंतजार जरूर करें, लेकिन मैं थोड़ा सा सिर्फ ये कहना चाह रही थी, क्योंकि जो BBC का इंटरव्यू वो कल का है, उसके बाद जो मरियम साहिबा की गुफ्तगू पहले हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की दिखाई, वो 1 अक्टूबर की है, 1.5 महीने के अंदर। पहले कहा गया कि इस्टेब्लिशमेंट से बात किसी से नहीं होगी, सिर्फ आवाम से बात होगी। उसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि जी इस्टेब्लिशमेंट से बात होगी, लेकिन इमरान खान को घर जाना होगा। लेकिन उसी सांस में ये भी कहा जा रहा है साथ कि अभी हतमी फैसला नहीं हुआ, मैंने हतमी फैसला नहीं इस पे किया कि इमरान खान से होगा डायलॉग या उसकी जमात से किसी और का होगा। जी जी सर,
میں آپ سے معذرت کے ساتھ انٹرپٹ کر رہا ہوں. میں آپ ذرا غور فرما لیجیے گا. کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو ویسٹر انٹرسٹ کے میں کرنی پڑتی ہیں, اپنے ملک کے لیے کرنی پڑتی ہیں, اپنے عوام کے لیے کرنی پڑتی ہیں. اس معاملات سے نکلنے کے لیے بہت ساری باتیں آپ کو اپنی کرنی پڑتی ہیں, اور کرنی چاہیے بھی. اور میچور سیاستدان وہی ہوتا ہے جو پہلے اپنے ملک اور عوام کے لیے سوچے. اب دیکھیں نا, میں نے جیسے آپ کو گزارش کی کہ پہلا سٹیپ جو تھا وہ تو آپ کے جلسے کا تھا. جلسے کا, جلوس کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہے. ابھی تو پہلے جلسے ہیں. آپ اپنا ایک نظریہ, آپ اپنی سوچ عوام تک لے کے جا رہے ہیں, اور عوام کا ان جلسوں میں آنا اور عوام کا ان جلسوں میں لاتعداد, میں یہ نہیں کہہ سکتا, بس ٹھیک ہے, اور اس میں کثیر تعداد میں لوگوں کا شمولیت اختیار کرنا, پھر آپ کی بات سننا, اور پھر بات سننے کے بعد آپ نے رسپونڈ کرنا, تو وہ یہ ہے کہ آپ کا یہ حق ہے, سیاسی حق ہے. یہ صرف اپوزیشن کا حق نہیں ہے, یہ تو گورنمنٹ کا بھی حق ہے کہ آپ جائیے, اپنے سیاسی طور پر جلسے کیجئے, اپنی بات کیجئے. رائٹ, آپ کا پوائنٹ آگے سر. میرے خیال میں تھوڑا سا ہمیں ابھی تحمل, برداشت اور ٹھیک سر, بالکل ہمارا کام ہے کہ سوال پوچھیں, اور آپ سے ریکویسٹ یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنا تجزیہ کی بنا پہ, اپنے جو آپ کا ایکسپیرینس ہے, اپنا تجزیہ ایکسپیرینس کے بیسس پہ جو ہے وہ دیجیے. لیکن I respect your point of view. I respect your point of view. مسئلہ صرف یہ ہے کہ میاں صاحب ایک بڑے میچور سیاستدان ہیں, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں میچورٹی کی بات ہونی چاہیے, بہت میچور ہیں, ایکسپیرینسڈ ہیں. نام لے کر خود انہوں نے اپنے آپ کو لگتا ہے ایک بند گلی میں جو ہے وہ دھکیل دیا ہے, تاثر یہی ملتا ہے. میں ذرا قمر شوزف صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. قمر صاحبہ, آپ اس سے کیا لے رہی ہیں جو اس وقت اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں مریم صاحبہ کی, اسٹیک ہولڈرز کی شمولیت, پھر عمران خان کو گھر جانا ہوگا, پھر عمران خان کے ساتھ ڈائیلاگ بھی جو ہے وہ ہو سکتا ہے, ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا, خان ہوگا کوئی اور ہوگا ان کی پارٹی سے, آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ ماریا. میں کوشش کر رہی تھی کہ روہیل صاحب کی باتوں میں سے کوئی مین پوائنٹ نکال سکوں, نکلا نہیں ہے, لیکن 3-4 باتیں ہیں جو میں رسپونڈ کرنا چاہ رہی ہوں. آپ نے جو انٹروڈکشن دیا اس پہ بھی, اور روہیل صاحب کی بات پہ بھی. دیکھیں, انہوں نے کہا کہ میچور اور سیاستدان, معذرت کے ساتھ مریم صاحبہ میچور تو بہت ہیں ایج وائز, لیکن سیاستدان وہ میچور نہیں ہے. سیاست میں بھی وہ بھی نومولود ہیں اور ابھی وارد ہوئی ہیں. نمبر 2, یہ جو ساری بات چیت وہ کر رہی ہیں, اس کا تھوڑا سا جیسے آپ نے بیک گراؤنڈ بتایا, انہوں نے کہا جی پی ڈی ایم ہے, وہاں پہ سارے مل کے بات کرتے ہیں. محترمہ نے جس وقت 1 اکتوبر کی آپ سپیچ سنوا رہی تھی, اس وقت انہوں نے صرف اپنے والد صاحب کو کوٹ کر دیا کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. تو وہ سنگل ہینڈڈلی جو ان کے والد صاحب فیصلہ کر دیتے ہیں وہ منوان وہاں بیان کر دیتی ہیں, اور پھر اسی کا ہی ڈنڈورا پیٹتی ہیں. نمبر 2, جب سے انہوں نے اپنے بڑے جو 3 جلسے بقول ان کے کیے ہیں, اس میں نمبر 1 انہوں نے کہا جی فوج سے یا اسٹیبلشمنٹ سے اور عدلیہ سے کوئی بات نہیں ہوگی. نمبر 2, گجرانوالہ کے بعد کراچی میں فوج, عدلیہ اور اردو زبان پہ فائر مار دیے. نمبر 3, کوئٹہ میں کہا کہ فوج, عدلیہ, اردو زبان کے ساتھ ساتھ بلوچستان آزاد. تو یہ ان کے 3 جلسوں کا کرکس تھا, جس کا بیکلیش بڑا شدید ہوا. اینٹی جو سٹیٹ ان کی بات چیت تھی اس پہ جو تھی پبلک, اس کا بہت خوفناک ریئیکشن آیا. اور اس وقت یہ لگ رہا تھا, کیونکہ اس سارے سے پہلے آپ نے کور بھی کیا تھا, اور میں اس دن آپ کے ساتھ پروگرام میں بیٹھی تھی جس دن آپ نے بلوچ صاحب کو بلایا تھا, جنرل قادر بلوچ صاحب کو. زبیر صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ چلی تھی اور وہ آپس میں میچ نہیں کرتی تھی. جب وہ گئے تھے پیغمبر بن کے ان کی طرف سے, اور لے کر گئے تھے کہ ہم نے کچھ نکال کے لانا, اور واپسی پہ وہ کچھ نکال کے نہیں لائے. انہوں نے بھی کچھ اور بات کی اور زبیر صاحب نے کچھ اور بات کی. اب آپ نے اس کے بعد اب آپ دیکھ لیں 1 مہینہ گزرا ہے, قادر بلوچ صاحب ان سے الگ ہو چکے ہوئے ہیں, اور انہوں نے کیا ڈنکے کی چوٹ پہ کہا کہ میں اینٹی سٹیٹ بیانیہ اور اینٹی فوج جو فوج کے رینکس اینڈ فائلز میں میوٹنی کریٹ کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے, میں اس کا ساتھ نہیں دے سکتا. اس کے بعد وہ جو پہلے ان کا ایگریشن تھا, اور جو یہ ان کو عادت ہے کہ ہم حکمران خاندان اور ہر کام شارٹ کٹ میں یہ کرتی رہی ہیں محترمہ, وہ جو ایگریشن یہ لے کے چلی تھی, اب وہ ڈپریشن سے بڑھ کے اور ایک دم لگ رہا ہے کہ فرسٹریشن میں تبدیل ہو گیا ہے, کہ انہوں نے پورا بیانیہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ گھمانا شروع کر دیا ہے. لیکن میں صرف اس سارے معاملے میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ مریم بی بی کی حیثیت کیا ہے. وہ اپنی پارٹی کے 8 یا 10 نائب صدروں میں سے ایک نائب صدر ہیں, اور ان کی ایک کوالیفیکیشن یہ ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم جو رہے ہیں ان کی صرف دختر ہیں. اس کے علاوہ نہ ان کی کوئی سیاسی بہت زیادہ سٹرگل ہے, یا اپنی پارٹی میں شاید خاقان عباسی یا بڑے بڑے ناموں کو, یہ روہیل اصغر صاحب ایک سینئر سیزنڈ پولیٹیشین, اب وہ کہہ رہے ہیں ہم تو کوئی فیصلہ ہی نہیں کر سکتے. تو یہ فیملی لیمیٹڈ جمہوریت کا یہ ورژنز ہیں کئی قسم کے جو آپ کو آج کل ڈپکٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں, اس میں جمہوریت نہیں. دوسرا,
آئین کی بالادستی اور آئین کے ساتھ انہوں نے کہا جی بہت متصل ہونا چاہیے. میں معذرت کے ساتھ پوچھوں گی کہ آئین کی وہ کون سی شک ہے جو یہ کہتی ہے کہ آپ جناب پہلے باجوہ صاحب کو ملائن کریں اور کہیں کہ کچھ بھی ہو جائے گا باجوہ سے بات نہیں ہوگی, اور اب آپ انہی کو پیغام دے رہی ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دے رہی ہیں کہ جی یہ جو الیکٹڈ گورنمنٹ بیٹھی ہے اور جن جلسوں کی آپ باتیں کرتی ہیں تو ایک وزیر اعظم عمران خان 5 سیٹوں سے جیت کے آئے ہوئے ہیں اور بہت بڑے نام نہادوں سے زیادہ ان کی ایک کانسٹیٹوئنسی میں انہوں نے 1.5-2 لاکھ ووٹ لیے ہوئے, ان کو کہو جی گھر جائیں. اور میں جو سابق وزیر اعظم جو یہاں سے بھگوڑے ہیں, جو مجرم بھی ہیں, سزا یافتہ بھی ہیں اور ایک بہانہ بنا کے گئے تھے اور بہت سخت بیمار تھے, ان کا بیانیہ لے کے چل رہی ہوں میرے سے آ کے نیگوشیٹ کر لو. یہ باتیں سمجھ سے بالا تر ہے, یہ دیوانے کا خواب ضرور ہے, لیکن یہ ایکسپوز کرتے ہیں ان کی میچورٹی ایز اے سیاستدان اور ایز اے ڈیموکریٹ, جو یہ دعویٰ ضرور کرتے ہیں مگر پتہ انہیں نہیں ہے میں اپنی زبان کو اب میں اپنی اس شائستگی کو اخلاق کو بلائے طاق رکھ لوں گا اگر یہی اس طرح کی گفتگو ہوتی رہی تو میں یہ نہیں سمجھوں گا کہ اینکر خاتون ہے یا میرے ساتھ جو جمہوریت میں ساتھی بیٹھا ہے وہ خاتون ہے, میں پھر جمہوری رویوں میں اسی زبان میں جواب دوں گا. میں یہ بات بتا دوں آپ کو بڑے دھیمے پہ دوسرا بیانیہ, میں یہ کہہ رہا ہوں دھیمے لفظ میں کہہ رہا ہوں پارٹی کا ویسے بھی اثاثہ ہے, یہ گھٹیا قسم کی باتیں ہوتی ہیں, انتہائی گھٹیا قسم کی ان کی زبان ہوتی ہے, انہوں نے ایک رکھی ہوئی ہے, ان کے ساتھ بات کرنا کوئی نہیں پسند کرتا. کیا گھٹیا پن ہے اس میں؟ مریم صاحبہ کو آپ لوگوں نے کس لیے لانچ کیا؟ آپ کے کوئی سینئر بندے نہیں ہیں؟ یہ کیا فیملی لیمیٹڈ جمہوریت ہے جو ان کا دل کرے وہ کرتی ہیں, جو ان کا دل میں آئے منہ میں آئے وہ بولتی ہیں؟ کتنے ووٹ لے کے جیتی ہیں یہ خاتون؟ آپ کی جماعت کا یہ عالم ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے دستر گریبان ہیں. کر لیجئے گا مریم صاحبہ کو تکلیف کیا ہے؟ جو کچھ آپ کی جواب میں ہو رہا ہے وہ اللہ کی سٹرگل کرنے کے بعد آئی ہوئی حکومت کے بارے میں باتیں کر رہی ہیں. پاکستان کے لیے سزا ہے. اگر آپ کو پی ٹی آئی کی الیکشن سے اور اس ساری جو اسمبلی سے تکلیف ہے ریزائن کریں اور جائیں. بہت بڑا پوچھئے کہ گلگت بلتستان میں یہ کیمپین کس خوشی میں کر رہے ہیں؟ انہوں نے تو آگے چھوڑنا ہے, یہ پاکستان حکومت کو گرانا چاہتے ہیں تو گلگت بلتستان میں کیا کرنے آئی ہیں؟ کام کی بات کی ہو. کامل صاحبہ دیکھیں, اگر آپ کے لیے ان کی کوئی سیاسی حیثیت نہیں ہوگی, لیکن آپ یہ دیکھیں جو بھی ان کی اپنی جماعت میں ایک حیثیت ہے اور وہ اپنی جماعت کو ریپرزینٹ کرتی ہیں اور آج کل اپنی جماعت کا وہ فیس ہے. یہ کسی کو برا تو لگ سکتا ہے لیکن حقیقت تو یہی ہے نا. اس وقت پی ایم ایل این کو اس وقت لیڈ مریم نواز صاحبہ کر رہی ہے. اگر ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو بات بتاؤ, عمران کو آپ نکال دو, ان کی جماعت کو میرے خیال میں شاید کھڑی بھی نہیں ہوتی, ان کی جماعت اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑی ہو سکے گی. میں صرف اتنا پوچھ رہی ہوں, میاں نواز شریف کی لیگیسی, اس پورے ملک کو وزیر اعظم عمران خان ریپرزینٹ کرتے ہیں, ان کو کیا تکلیف ہے؟ مریم صاحبہ کھڑی ہو کے کس طرح سے ان کے خلاف ٹانٹس مارتی ہیں, کون سی زبان استعمال کرتی ہیں؟ جب کھڑی ہوتی ہے ان کو للکارتی ہے, ان کو خوف ہے اس سے. وہ بچی نہیں ہے ماشاءاللہ, ایک میچور 55 سال کی خاتون ہے, بڑی ایجٹ کی خاتون ہے, ہمیں ان سے کوئی خوف نہیں ہے. عوام نے رسپونڈ کیا, وہ خودکش بمبار ہیں. نون لیگ کا 2.5 لوگ نہیں ہیں تمہارے پاس, زبان تمہاری دیکھو. مسلم لیگ نون میں اگر لوگوں کے جو وزیر ہیں ان کی زبان مریم نواز ہے. اتنی گھٹیا قسم کی سوچ ہے, گھٹیا قسم کے لوگ ہیں کہ میں بات نہیں کر سکتا. میرا کٹ شارٹ میرا نچوڑ ہے کہ عمران جو ہے اس ملک پاکستان پہ عذاب ہے. طلال چودھری کی زبان سنیں, عابد شیر علی کی زبان سنیں, یہ غریب لوگوں کے لیے عذاب ہے, میں یہ بتا دوں آپ کو. زبان سنیں, ہم آپ کو کراس نہیں کر سکتے. تو جیسا آپ کہیں گے ویسا کریں گے وہ, اور کرنا چاہیے ان کو بالکل کرنا چاہیے. میں یہ لائیو پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ جس طرح کی زبان آپ کی ہوگی اسی طرح کی زبان میں آپ کو جواب ملے گا. اگر شائستگی ختم کیا آپ لوگوں نے, ذرا 2014 کے جلسے کی باتیں سنیں, وہ تقریریں سنیں, الفاظ سنیں, شرم آ جائے گی آپ کو. ذرا طلال چودھری کی باتیں سنیں, عابد شیر علی کی جلسوں میں کھڑے ہو کے زبان سنیں, شہباز شریف کی جلسوں میں زبان سنیں, اور جاوید لطیف کی زبان سنیں. تم تو 2 نام لوگی نا, میں تمہاری جماعت کے 20 نام لے لوں گا, 20 نام لوں گا. تیرا تو وزیر اعظم بیٹھ کے یہ کہتا ہے میں نبڑ لوں گا, یہ وزیر اعظم ہے جس کا یہ انداز ہے. چلے میرا وزیر اعظم کی تقریریں سنیے تو نواز شریف کی ساری سپیچز اٹھائیے اور سنیں لیڈرز کو. میں نے اسی لیے ان کے ساتھ بیٹھنا چھوڑ دیا تھا ماریا, یہ لوگ اس قابل نہیں ہیں. یہ اوپر سے لے کے نیچے تک ان کو تہذیب اور تمیز, ان کو کیا پتا کیا ہوتا ہے, اخلاق کیا ہوتا ہے, پاناما کے کیسز الفاظ کیسے استعمال کرتے ہیں.
सुप्रीम कोर्ट से कन्विक्टेड क्रिमिनल इनके लीडर हैं और काबिल हम नहीं है। आप बिल्कुल ना बैठिए, हम आपको दावत नहीं दे रहे हैं। मैंने आपकी बात बड़ी खामोशी से सुनी। शर्म बात यह आनी चाहिए कि आप लोगों ने खुद यह कहा कि वो शख्स बीमार है, उसको बाहर जाना चाहिए। ये आपको तकलीफ हो रही है, इसलिए तकलीफ हो रही है कि लाखों के मजमे इकट्ठे होते हैं, लोग उनके पीछे हैं, लोग उनका साथ देते हैं। ये तकलीफ है आपको। और देखना, ये देखिए आपको क्या देखना पड़ेगा, अंजाम कितना बुरा होगा आप लोगों का। आपको मैं बार बार कहता था कि वो एग्जाम्पल रखो जो कल को आपने देखनी है। और पूरी उसकी में शामिल थे। शहबाज शरीफ ने झूठ बोला, शहबाज शरीफ ने झूठा और रिकॉर्ड लिख के दिया, स्टेटमेंट लिख के दी, गारंटी दी शहबाज शरीफ ने। झूठे तो आप लोग हैं, झूठ बोलने की आदत है, झूठ पर डंका बजाते हैं। सर से लेकर पांव तक इमरान के अंदर घुसा हुआ है। इस वक्त मेरा ख्याल है सर से लेकर पांव तक झूठ बोलता है, कल दूसरा बोलता है, परसों तीसरा बोलता है। को वापस बुलाएं जो पाकिस्तान के पैसे खा के लूट के भागा है। घर वाले नहीं करते। रोहेल असगर साहब, अगर इजाजत दीजिए, कम साहब देखें, एक तो बात यह कि नवाज शरीफ साहब का जहाँ तक केस है, आप वुज़रा हमें आके बताते रहे कि जी उनकी तबीयत बहुत ख़राब है, फिर आप कहते हैं कोर्ट का ऑर्डर था। कोर्ट का ऑर्डर आपके पास चैलेंज करने का हक था ना, आपने नहीं किया। अब चाहे आपकी गलती है, मेरी बात सुने, अगर इजाजत दीजिए ना, इजाजत मुझे दीजिए, फिर आप ये कहते हैं कि हम उनको वापस जो है वो लेके आ रहे हैं दिसंबर की 25 दिसंबर से पहले हम लेके आ रहे हैं। अगर आपने कभी प्रोग्राम करना हो तो इनमें कोई ऐसा तमीज वाला बंदा कोई नहीं। नहीं, हिपोक्रेसी की बात नहीं है कमल साहिबा, आप ही की वुज़रा कहते रहे कि 25 तारीख से पहले, 25 दिसंबर से पहले आप लेके आएंगे, आप डेट्स दे देते हैं, फिर आप चीज उस पर नहीं कर सकते। अब शहजाद अकबर साहब कह रहे हैं मैं कोई डेट नहीं दे रहा। आप लोगों ने भेजा ना, ये तो अब मत कहिए कि जी किसने भेजा, कोर्ट ने नहीं भेजा, ये आपकी जवाबदेही थी, आप उसको जो है चैलेंज कर सकते थे। हुकूमत वक्त के विद जितनी आपकी जो पावर है उसके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी जो है वो आप पे आती है। अब अगर आप ये कह रहे हैं आप लोगों ने आके बताया ना आपने भेजा है, लेकिन मेरा ख्याल है लेट्स कम बैक टू द टॉपिक एट हैंड। अगर वापस उस पे आ जाए, मतलब है चले ठीक है, अगर हमने भेजा तो झूठ किसने बोला? झूठ हुकूमत ने बोला कि ये बीमार है, या इनके अपने तर्जुमानों ने रो के कहा कि वो फौत होने वाले? रिपोर्ट्स किसने चेक की थी? खुद कहती रही कि अगर मेरे बाप को कुछ हो गया तो आप झूठ बोला। जी, हसन हुसैन ने कहा यास्मीन राशिद ने झूठ बोला। शौकत खानम हॉस्पिटल का इंचार्ज आप लोग कर रहे हैं। डॉक्टर नवाज शरीफ ठीक ठाक था और हमने उसे जबरदस्ती लंदन भेज दिया। नहीं, कमल शोजब साहिबा तो झूठा झूठ बोला, रिपोर्ट चेक की थी, डॉक्टर फैसल ने चेक की थी रिपोर्ट। एक बंदे ने किया, यास्मीन राशिद ने कहा था नवाज शरीफ को कि पिकनिक करने लंदन चले जाओ, वहां जाके गलियों में फिरो और कॉफी पियो। कैसी बातें कर रही हैं आप? उसको एडवाइजर बना दिया, कैसी बातें कर रही हैं? जिसे एंडोर्स किया, इन्होंने कहा नहीं कि बीमार है, इन्होंने रिपोर्टें नहीं सबमिट कराई। ये मान रहे हैं कि नवाज शरीफ झूठ बोल के गया, झूठ बोला, ये सारे झूठ बोलते हैं और उसमें डिटाइल देखे अंदाज से झूठ बोलते हैं, ऐसा झूठ बोलते हैं कि लोगों को सच का गुमान होना चाहिए। रोहित साहब अगर इजाजत दीजिए, देखिए द फैक्ट ऑफ द मैटर, इजाजत दीजिए, द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि डॉक्टर फैसल ने और डॉक्टर यास्मीन राशिद ने ये कहा कि उनको भेजना जरूरी है। जिस जुबान में ये बात करेंगे मैं उसी जुबान में बात करूंगा। चले डॉक्टर अदनान ने क्या बताया? सब कुछ डॉक्टर अदनान ने क्या बोला? जिस बात करेंगे, अगर मेरे किसी लीडर की बात करेंगे तो मैं इनके लीडर की बात करूंगा। इज्जत नहीं आती, आप छोड़ देंगे। अच्छा रोहित साहब, अगर इजाजत दीजिए, की इज्जत का पता है आपके लिए? सिर्फ एक ही खातून बाकी कोई खातून नहीं है। जो काम करते हैं ना आपके लिए एक ही खातून है। रोहित साहब और कमल साहब, मुझे एक छोटी सी जो है वो ब्रेक लेनी पड़ रही है अब इस वक्त, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज के डॉक्टर फैसल ने रिपोर्ट चेक की, यास्मीन साहिबा ने, डॉक्टर यास्मीन राशिद हेल्थ मिनिस्टर पंजाब, उन्होंने रिपोर्ट चेक की। कोर्ट का ऑर्डर आप जो है वो चैलेंज कर सकते थे, बट हैविंग सेड दैट एट द सेम टाइम सिचुएशन उस वक्त यही थी कि नवाज शरीफ साहब की हालत बहुत ख़राब है, कोविड बहुत बाद में आया, सर्जरीज उनकी जो हैं वो मुलतवी होती रहीं कि मरियम साहिबा आ रही हैं, डॉक्टर अदनान की ट्वीट्स वहाँ पे मौजूद हैं, तो सवाल तो वहाँ पे भी उठते हैं। लेकिन गवर्नमेंट का ये कहना कि हमने नहीं बाहर भेजा, ये बात बनती नहीं है। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शेख साहब की जाने जाती हूँ। शेख साहब, जो पहले सेगमेंट में हुआ उसको अगर हम एक साइड पे रखते हैं, जो इस वक्त बात हो रही है या जो इस सारी गुफ्तगू का लुब्बे लुबाद निकल रहा है वो ये है कि जी एक नेशनल डायलॉग की तरफ बात की जा रही है कि एक नेशनल डायलॉग होना चाहिए।
اب مجھے یہ بتائیے کہ جس میں نیشنل ڈائیلاگ میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو بیچ میں سے نکال دیا جائے, اس اسٹیبلشمنٹ سے جو ہے وہ بات کی جائے, یہ بتائیے کہ کیا آئین اس کی اجازت دیتا ہے؟ آپ ایک پرانے پارلیمنٹیرین ہیں, مجھ سے بہت بہتر آئین کو سمجھتے ہیں, کیا آئین اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ اور دوسرا پھر اس ڈائیلاگ کی حیثیت کیا ہوگی جب اس میں ایک میجر پولیٹیکل سٹیک ہولڈر یعنی پی ٹی آئی اس میں ہوگی نہیں, تو کیا اس کی حیثیت کیا ہوگی؟ ماریہ دیکھیں, اس میں آپ کے دو پہلو ہیں. میں نے پہلی بات تو میں یہ آپ کو کلیئر کر دوں, میں نے یہ طے کر لیا کہ جس زبان میں جو بات کرے گا میں اسی زبان میں اس کا جواب دوں گا. اگر آپ جب پہلے آپ نے مجھے سیگمنٹ میں آپ نے مجھ سے سوال کیے تو میں نے بڑے تحمل سے بڑے آرام سے آپ کے سوالات کے جواب دیے, اور ٹیکنیکلی جو مجھے میری سمجھ میں تھا, جو میری سوچ میں, اور میں نے بھی بہت تحمل سے بیٹھ کے آپ کی بات کو سنا. میں یہ کہوں جبکہ آپ نے کہ آپ میری انسلٹ سیاستدان کی نہیں ہیں, آپ یہ نہیں, یہ تو کوئی طریقہ نہیں, یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ بات یہ ہے کہ آپ نے جو اس وقت سوال کیا وہ دو طرح کے سوال ہے نا. اب بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو پہلے اپنی گفتگو کے آغاز میں ماریہ ان سے ایک چیز ایگری کر لیں, اگر یہ میرے بارے میں بولیں گے تو میں ان کو بات نہیں کرنے دوں گی. اچھا, تڑیاں لگا کے اگر آپ پروگرام کروائیں گی تو اس طرح سے کام نہیں چلے. چپ کر جا, بات نہیں کرنے دی, میں پنجابی شروع ہو جائیں گا. تڑیاں لگا کے پروگرام نہیں کر سکتے. مجھے بڑی اچھی بات کرنی آتی ہے. تسی بولو پنجابی, تسی بولو پنجابی, مجھے بڑی اچھی بات کرنی آتی ہے. پنجابی کوئی گالی تو نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے پنجابی کا جواب پنجابی میں نمائندے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں ان کے جو لیڈر ہیں میں ان کو بھی بات نہیں کر رہا. یہ کس کو تڑیاں لگا رہے ہیں؟ میں نے بات شروع کی, انہوں نے بیچ میں آ کے اپنی پورا انہوں نے جو بات کرنی تھی کی ہے. میں نے ان کی بات کو بالکل نہیں جب غلط باتیں کرو گے, بدتمیزی کرو گے, جو لحاظ کی بات نہیں کرو گے, جس کا سوال کے ساتھ تعلق نہیں ہے, جب وہ تعلق بغیر آپ سوال کرو گے, جواب دو گے تو میں بات کروں گا, اور ایسے بات کروں گا کہ تمہیں اتنی مرچیں لگیں گی ایجاد کرو گے. یہ سیاست ہے آپ لوگوں کی, یہ جمہوریت ہے آپ لوگوں کی. کیا پتا عزت کیا ہوتی ہے؟ نہ تم کسی عورت کی عزت کرنا جانتے ہو, نہ کسی بڑے کی عزت کرنا جانتے ہو, نہ کسی چھوٹے سے پیار کرنا جانتے ہو. تمہیں کیا پتا؟ بیٹھ کے اچھا, نہ تمہارا کوئی رشتہ ہے, نہ تمہارا کوئی ناطہ ہے, نہ تمہاری کوئی سوچ ہے, نہ تمہاری کوئی سیاست ہے. گزارش ہے آپ دونوں سے, آپ کی جمہوریت مانگی تانگی سیٹیں لے کے آج گورنمنٹ بنا کے بیٹھے ہو. آپ دونوں سے آج گول سے نکل جاؤ, تمہارے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. روہیل صاحب ہماری سیٹوں پہ آپ کے کتنے رونے نکل رہے ہیں. میں ماریہ میں آپ کو گزارش کروں, مجھے آپ نے جس وقت بلانا ہو نا, جی میں آپ کو بتا دوں, میں آپ کو ایک عرض کر دوں کہ جب مجھے بلائیں گی تو آپ دو باتیں آپ دھیان میں رکھیں. اگر تو آپ انفارمیٹری پروگرام کرنا چاہتی ہیں تو سنجیدگی کی بات کیجئے, اور اگر آپ انٹرٹینمنٹ کرنی ہے تو پھر یہ انٹرٹینمنٹ چینل بن جائے گا. میری نیت سے تو آپ شک مت کیجئے کہ میں کوئی خدا نخواستہ انٹرٹینمنٹ کے لیے کو بلایا ہے. آپ بڑی ٹیکنیکل بات مجھ سے پوچھ رہے ہیں, میں ٹیکنیکل بات آپ سے بات کروں گا. ماریہ ان کو بتا دیں, یہ ان کا جو وی آئی پی کلچر ہے نا وہ ختم ہو گیا. جواب دے دوں گا. ان کے اندر جمہوریت نہیں ہے, ان کے رویوں دونوں سے ریکویسٹ کر رہی ہوں, میں نے ان کی بات کو نہیں کاٹا تھا, انہوں نے میری بات کو انٹرپٹ کیا, مجھے تڑیاں لگا رہے ہیں. یہ بات میری آج مان لیجئے, میں اپنے تجربے کی روشنی میں بات کر رہا ہوں. پلیز اپنی باری پہ بولیں. یہ صرف اس سے آگے اس کی ترقی نہیں ہونی جو مرضی کر رہے. کو دیکھ رہے ہیں جن کا لیڈر یہ کہہ کے بھیجے, آپ ان سے پوچھیں, جن کا لیڈر یہ کہہ کے بھیجے کہ پڑھ جاؤ, کیونکہ اس کو تو جانور پالنے کی عادت ہے. بات کو انٹرپٹ کر کے مجھے کیوں تڑیاں لگائی ہیں؟ یہ جمہوریت ہے, یہ جمہوریت ہے ان کی. میں نے ان کی بات تحمل سے سنی, انہوں نے میری بات میں آ کے مجھے تڑیاں لگائی ہیں. اب آپ انہی سے معذرتیں کریے. آپ دونوں سے ریکویسٹ ہے, جمہوریت کی کب ہے؟ 2002 میں پرویز مشرف کے گود میں بیٹھے ہوتے, اب کسی اور کی گود میں بیٹھے ہوئے. جمہوریت تمہیں کیا بات ہے جمہوریت کیا ہوتی ہے؟ اچھا ریکویسٹ ہے دونوں سے, آپ تو پیدا ہی جنرل جلانی کے گود میں ہوئے, اگر اس جنرل جلانی کی گود میں پیدا ہوئے, جماعت کی بات پہ بنائیے. نواز شریف کے فالو ہو کے جمہوریت کا لیکچر دیتے ہیں, بندے کو پتہ نہیں اللہ واسطے سے پتہ نہیں کہاں سے کہاں آ گئے. آپ کو جمہوریت کا جیم نہیں پتا. نیشنل ڈائیلاگ کا بھی حال یہی ہوگا نواز کے آگے پیچھے پھرتے ہیں جمہوریت. تمہیں کیا پتا جمہوریت کیا ہوتی ہے؟ تم کیا چاہتے جمہوریت کیا ہوتی ہے؟ کسی نے سنا جمہوریت کیا ہوتی ہے؟ تمہارے تو بڑوں کو نہیں پتا جمہوریت کیا ہے. عمران کیا جانا جمہوریت کیا ہے؟ وہ کل تک نواز شریف کو اپنا مسیحا کہنے والا, جو مریم نواز کے پرسنل لاکر بنے ہوئے, پرویز مشرف کی گود میں کون بیٹھا ہوا تھا؟ پرویز مشرف کی گود میں کون بیٹھا ہوا تھا؟ اس کا چیف ایجنٹ کون تھا؟ وہ عمران ہی تھا. آج عمران اٹھ کے آج جا کے دوسری کسی اور کی گود میں بیٹھ گیا. مجھے لگ رہا ہے نیشنل ڈائیلاگ کا بھی یہی حال ہوگا. میں ان کو اپنے گریبان میں دیکھنے کی عادت نہیں ہے, ان کو عادت نہیں ہے دیکھنے گریبان میں. اپنے گریبان میں دیکھ کے دیکھیں,
शरीफ फैमिली ने उससे जो डाकू जो चोर अपने इर्द गिर्द इकट्ठे किए हुए हैं, और वो चोरियां डाकियां नजर नहीं आते, वो डकैतियां नजर नहीं आती, वो चोर नजर नहीं आते, वो शुरफा हैं। आप दोबारा पैदा होंगे वो बंदा उस बंदे को इन्होंने बना दिया जिसके बाप और चाचे को मिलिट्री कोर्ट ने सजा दी थी। जमहूरियत मुझे सिखाती हो, ये लोग जब पैदा नहीं होते मैं तब से सियासत में हूं। लोगों ने टाइम जाया कर दिया, मुझे जरा जमहूरियत के नाम पे आपने अपनी जिंदगी जाया कर दी। इनको क्या पता? अगर आप शरीफ फैमिली के पीछे लगे हुए पता ही नहीं है, मैं नहीं जानता ये सियासत की। कमल साहब मुझे रोहित साहब से प्लीज पॉइंट ऑफ व्यू लेने दीजिए, फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। गुजारिश है आपसे, प्लीज प्लीज, इस तरह किसी को कोई कुछ इसमें नहीं निकलेगा। ये पॉइंट ऑफ व्यू उस वक्त देंगे जब ये दूसरे की बात सुनने की हौसला रखेंगे। मारिया ये उस वक्त अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे जब ये दूसरे को भी बैठ के बोलती जा रही है, बोलती जा रही है, देंगे, तड़ियां लगाएंगे और इसके नंबर मिलेंगे इनको, वो देख रहा होगा बैठ के कि ये वो देखेगा जमहूरियत बोलती जा रही है, बोलती जा रही है, बोलती जा रही है। ये वीआईपी कल्चर मुझे तो अफसोस है, मैं किसी हुकूमत के साथ कलाम कर रहा हूँ, मुझे ये अफसोस हो रहा है आपके नून लीग के लीडर की तरफ। मुझे इस बात का बहुत अफसोस है और मैं आपको रिजेक्ट चलते एक कर्ज लेके जाऊंगा कि ये हतून के नाम पे दबा है। will cool down in the break. We'll be right back. Welcome back after the break. रोहेल साहब की जानब जाती हूँ and I hope that tempers will remain cool and calm. रोहेल साहब, सवाल आपसे वही है, जो डायलॉग की बात हो रही है वो अहम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर को निकाल के वो कैसे हो सकता है, और आइन इसको किस तरह, आइन इसकी किस तरह इजाजत देगा? नहीं, बात मैं मारिया मैं कह रहा हूँ कि आपने मेरा सबसे पहली जो बात मैंने की थी वो मैंने आपके सवाल के जवाब में दिया था। वो मेरे ख्याल में शायद आपने सुना नहीं। मैंने आपको जो अर्ज़ की थी कि कराची इंसिडेंट में टेलीफोन किसने किया था बिलावल को, कराची इंसिडेंट की ऑर्डर किसने किया था, ऑर्डर उस इंक्वायरी का। तो आप कमाल करते हो, आप इतने समझदार हो, मतलब आपकी बड़ी दूर तक नज़र जाती है। तो मैं यही आपके अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये तो बात अभी एक मफरूज़ा है, तकरीर है, एक इंटरव्यू है। लेट्स होप कल क्या होता है, क्या कल उसकी इम्प्लिकेशंस क्या होंगी, क्या कैसे वो आगे चलेगा सिलसिला, कैसे उसको उस एजेंडे पे काम करेंगे। मैं तो अभी आपको अर्ज कर रहा हूँ, देखें मेरी एक बात और सुन लें, मेरी एक मारिया एक बात सुन लें। देखें मरियम ने जब ये बात की तो मरियम ने ये कहा कि जो बात भी होगी पीडीएम के प्लेटफॉर्म से होगी। तो इसका मतलब है ये जो सारी बातें हैं ये सारी की सारी उस प्लेटफॉर्म पे जाएंगी, उस प्लेटफॉर्म पे डिस्कशन होगी, उस प्लेटफॉर्म में डिस्कशन के बाद जो नतीजा निकलेगा, जो उसके बाद फिर वहाँ पे वो नतीजा अहज़ किया जाएगा या जो भी उस पर डायलॉग किया जाएंगे। हो सकता है उसमें कोई ऐसी जमात हो जो कहे जी डायलॉग नहीं होने, या कोई ऐसी जमात हो जो कहे कि डायलॉग होने हैं, या किस एजेंडे पे होने हैं, किसके साथ होने हैं। ये तो तय तलब चीज़ है ना, अभी तयशुदा नहीं है, तय तलब है, अभी उसको तय होना है। अब जब वो तय होगा तो अब ये बात तो क्लियर कर दी ना मरियम ने, उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरे साथ हो गया, हाँ ये उन्होंने कहा कि मुझे इनडायरेक्टली मुझसे राब्ता किया गया या हमसे राब्ता किया गया इनडायरेक्टली। उन्होंने ये नाम नहीं किसी का लिया, लेकिन उन्होंने इनडायरेक्टली कहा कि राब्ता हुआ। अब इसको उन्होंने फिर ये क्लियर आउट कर दिया, फिर उन्होंने क्लियर आउट कर दिया कि नीदर दी मियां नवाज शरीफ नायर दी मरियम, ये बात उस प्लेटफॉर्म में होगी जिसमें सारी सियासी जमातें मौजूद हैं। जब सियासी जमातें या इस बात पे एजेंडे पे आएंगी। सर अब इजाजत दीजिए जी, बताइए। देखिए उन्होंने ये कहा कि मेरे जो इर्द गिर्द लोग हैं उनसे जो हैं वो राब्ते हो रहे हैं। मियाँ साहब ने कैटेगोरिकली कह दिया हुआ है कि कोई राब्ते जो हैं वो खुफिया नहीं होंगे, वो सामने जो हैं वो बताए जाएंगे। अब सवाल ये है कि क्या ये राब्ते आपकी इजाज़त से हो रहे थे, और राब्ते अगर हो रहे हैं तो किसके साथ हो रहे हैं वो भी बता दें, और कौन कर रहा है ये भी बता दें। देखिए जी, अब मैं देखिए मैं ज़रा गुजारिश सुन लीजिए, क्योंकि मैं उस पोजीशन में नहीं, क्योंकि मेरे साथ तो राब्ता नहीं है, मेरे साथ राब्ता नहीं है, मेरे साथ किसी ने बात नहीं की, मैं तो इस बात के ख़त्मी राय नहीं दे सकता ना मरियम। मारिया मैं तो ख़त्मी राय नहीं दे सकता। हाँ, मैं अपने तजर्बे की रोशनी में ये कह सकता हूँ कि इनडायरेक्टली अगर कोई गैर सियासी आदमी है या गैर सियासी शख्सियात है, कोई ऐसे लोग हैं जिनका सियासत के साथ कुछ लेना देना नहीं है, अगर वो आके ऑन ए गुड फेथ या ऑन ए गुड जेस्चर वो आके बात करते हैं किसी के साथ,
और वो हमारा कोई लीडर या हमारा कोई रहनुमा डायरेक्टली तो उसमें इन्वॉल्व नहीं है। और मियाँ साहब ने जो बात की थी कैटेगोरिकली अपनी सियासी जमात के लोगों के लिए की थी कि मेरी सियासी जमात का कोई शख्स भी अगर ज़रूरत पड़ी तो वो फिर जे इंटीमेट करके उसके बाद चलेगा या ओपन डायलॉग खुफिया नहीं होगा। अब इसमें अगर कोई गैर, मैंने जैसे आपको क्लियर आउट किया कि अगर कोई गैर सियासी शख्सियत या कोई ऐसा जो बेनिफिशियरी को बेनिफिट्स करता हो, मतलब दोनों जमातों को या तीनों जमातों को या इस मुल्क की या आवाम की बेहतरी चाहता है और वो बात करता है या आके मुझसे बात करता है, तो मैं तो बात नहीं कर रहा ना। असल बात तो उन्होंने मना की थी कि मेरी सियासी जमात के कोई भी रहनुमा उनसे रब्ता नहीं करेंगे। एक तो मैंने आपको ये क्लियर आउट कर दिया कि आपके ज़हन में ये सवाल नहीं रहना चाहिए। और बाकी रह गया तो दूसरा जो आपने इरशाद फरमाया था, उस बारे में मैंने आपको अर्ज कर दिया है कि ये अब कोई एक अकेला आदमी इसको डिसाइड नहीं करेगा, क्योंकि अब एक सियासी पीडीएम के प्लेटफॉर्म से जो है ये बात होगी, जुमला सियासी जमातों का एक प्लेटफॉर्म है, पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे बात होगी। अब वहां पे क्या एजेंडा होता है, क्या गुफ्तगू के बाद क्या नतीजा निकलता है, वो मैंने आपको पहले भी कहा था कि हम सबको उसका इंतजार करना चाहिए, नतीजे को एकदम बयान नहीं कर देना चाहिए। मैं जरा हैदर जमान कुरैशी साहब ने ज्वाइन कर लिया, उनकी तरफ चलती हूँ। लेकिन सिर्फ मसला ये है कि बात क्योंकि उस कॉन्टेक्स्ट में हो रही थी कि इस्टेब्लिशमेंट के लोग आपसे इस्टेब्लिशमेंट डायलॉग के लिए तैयार है, जिस पे कहा गया इर्द गिर्द लोगों से रब्ता हो रहा है, तो फिर यही बात चल रही थी कि अगर बता दिया जाए, क्योंकि पहले यही बात की जाए कि खुफिया नहीं रखा जाएगा, तो अपने ही बयानिए की नफ़ी होती है। जब आप ये कहते हैं खुफिया नहीं होगा, अगर कर रहे हैं तो बता दें फिर कि क्या है, वरना अपने बयानिए की नफ़ी होती है। मैं ज़रा चलती हूँ हैदर जमान कुरैशी साहब की तरफ। कुरैशी साहब, अब बार बार रोहिल साहब ये बात कर रहे हैं कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से ये सारे डिसीजंस जो हैं वो होंगे। क्या आपको जिस फॉर्म में ये डायलॉग प्रपोज किया जा रहा है कि इमरान खान साहब को पहले घर भेजा जाए, वो इस डायलॉग का हिस्सा नहीं होंगे और इस्टेब्लिशमेंट के साथ ये डायलॉग होगा और ओपन डायलॉग होगा, क्या ये रियलिस्टिकली पॉसिबल है कि ये ओपन डायलॉग हो और इतना इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर जो है वो उसमें ना हो? और क्या आप समझते हैं कि ये बयानी की नफ़ी नहीं होती जो आप तमाम जमातों का इस वक्त है कि फ़ौज को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए सियासत में? आप तो खुद घसीट के ला रहे हैं उनको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया डॉक्टर मारिया, आपका बड़ा अहम सवाल है। और यकीनन जो प्रपोजल सामने आई है या जो जिस पर बातचीत हो रही है कल से मीडिया में, यकीनन उसका अगर उसके ऊपर पीडीएम की जमातों में कंसेंसस होता है तो उसका एक फ्रेमवर्क भी तय होगा। लेकिन मैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं एक दो चीज़ें माजी में से आपके सामईन के लिए पेश करना चाहता हूँ। जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब, व्हेन ही वाज द ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने अपने फुल कोर्ट रेफरेंस में एक इंट्रा इंस्टीट्यूशनल डायलॉग की बात की। फिर सेनेटर रजा रबानी साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस पर भी बात की, और आइन के अंदर भी ऐसे फोरम्स मौजूद हैं जहां पे एक अगर इम्पास हो जाए या विद इन द टू इंस्टीट्यूशंस टकराव हो, या अगर कोई ऐसा नेशनल सिक्योरिटी इशू हो या मुल्क के सामने एक चैलेंज आ जाए, तो डायलॉग में तो कोई मुजायका नहीं है। अब बात रह ये जाती है कि अगर एक ऐसा फरीक जिसकी मौजूदगी में डायलॉग पॉसिबल ही ना हो, और इस सिचुएशन में शायद वो खान साहब हैं इन अ परसोना, हो सकता है खान साहब की जमात में से कुछ सीनियर एलिमेंट्स पे पीडीएम की कायदीन मान जाएं कि चलें हम इनसे बात कर सकते हैं। और माजी में 2000 घर भेजे बगैर पीटीआई घर भेजे बगैर कर रही थी, पीटीआई धरना कर रही थी। अगर आपको याद हो तो क्या अस्करी इदारों के साथ मुलाकातें नहीं हुई? जीएचक्यू में क्या बुलाया नहीं किया? उनको मीडिएटर का रोल अदा करने के लिए नवाज शरीफ साहब ने खुद कहा था, अगर आपको याद हो। जी बिल्कुल कहा था। तो हो सकता है ना, अगर इत्तेहादी उनके वजीर आजम के ही कहें कि वजीर आजम साहब, द चॉइस राइट नाउ इज सेविंग द गवर्नमेंट और सेविंग डेमोक्रेसी और सेविंग द पार्लियामेंट, जनाब आप स्टेप डाउन कर जाएं। या अगर वो नहीं मानते स्टेप डाउन करने से, तो हो सकता है अगर इत्तेहादी 2 स्टेप्स पीछे चले जाएं। कुछ ने अभी खाने से इनकार किया है, हो सकता है मुलाकात से इनकार करें। माफी चाहूंगी, पीडीएम में भी बड़ी कंफ्यूजन इस वक्त नजर आती है, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा एक ही सेंटेंस में पहले उन्होंने कहा कि इमरान खान को घर जाना होगा, फिर ये कहा कि माइनस इमरान करना है या इमरान के किसी और पार्टी किसी और बंदे से करना है, वो अभी हमने डिसाइड नहीं किया। साथ ही साथ आप ये देख लें, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का भी जो ये कराची वाला इंसिडेंट है, रोहिल साहब ने उसका काफ़ी दफ़ा जो है वो हवाला दिया है और कहा है कि कौन चीज़ें चला रहा है आपको पता है।
لیکن اس میں آپ کی جماعت نے ویلکم کیا ہے, نواز شریف صاحب نے ریجیکٹڈ بڑا جو ہے وہ اس پہ کہا کہ جی یہ ریجیکٹڈ ہے. تو کنفیوژن بڑی نظر آ رہی ہے, آپ سارے ایک سٹانس پہ متفق نہیں لگ رہے. نہیں, اس طرح نہیں ہے, متفق بالکل ہیں, اور یہ اس کو ان آئسولیشن مت دیکھیں, اوور آل پکچر میں دیکھیے. جہاں تک ہم نے ویلکم کیا, ہم نے ان کی انٹرونشن کو ویلکم کیا ڈاکٹر ماریا, کیونکہ جس کو وزیر اعظم کامیڈی اور سرکس کہتا تھا, اس کے اوپر جو ابتدائی رپورٹ آئی ہے اس کو ہم اس لیے ویلکم کرتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ اٹس اے اسٹیپ فارورڈ ان دا رائٹ ڈائریکشن. گو کہ اس میں تو فردوس صاحبہ نے کہہ دی ہے کہ یہ تو کال جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کرنے کے لیے, تو فردوس صاحبہ نے کامیڈی کے بعد یہ کہہ دی. لیکن اس کی تردید گل جو ہمارے پی ایچ ڈی ڈاکٹر تردید گل ہیں, انہوں نے اس کی تردید بھی کر دی. تو لیکن اس کے بعد بھی ایک فردوس صاحبہ کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے, کچھ کہیں گی فردوس صاحبہ کی اسٹیٹمنٹ اس کے بعد بھی ایک آئی ہے, جو وزراء حیدر صاحب اس کے بعد بھی ایک اسٹیٹمنٹ آئی ہے. انہوں نے کہا کہ انفارمیشن منسٹر جو ہیں وہ شبلی فراز صاحب میرے بھائی ہیں, انہوں نے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا, تو اس کو ایک انڈورسمنٹ ہی سمجھے میرے بیان کی. چلیں, یہ ود ان دا ہاؤس آف پی ٹی آئی کامیڈی آف ایررز چلتی رہے گی, 2-2.5 سال سے چل رہی ہے. بٹ کمنگ بیک ٹو یور کوشچن, دیکھیے جو وزراء ہیں جنہوں نے پریشرائز کیا اور جس کے ساتھ عمران اسماعیل شامل ہوئے اور پی ٹی آئی کا سندھ چیپٹر شامل ہوا, ان لوگوں پر بھی یقیناً اور ایک سندھ گورنمنٹ کی انکوائری رپورٹ بھی آ رہی ہے اور ایک پارلیمان کی بھی رپورٹ ہے. دیکھیے, اگر کسی ایک ادارے میں لوگوں نے اگر ٹرانسگریس کیا ہے تو یہ ویلکمنگ بات ہے نا کہ اس ادارے میں کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہوا ہے. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے وہ وزراء جنہوں نے وہ کام کرنے کی کوشش کی ساتھ مجھے صرف, کیونکہ مجھے بتائیے جو ڈائیلاگ ہوگا اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں لیڈ کون کرے گا؟ مطلب ظاہر ہے بیکاز سارے سٹیک ہولڈرز ہیں, اس کو ایک طرح سے جس کو میڈیٹ کون کرے گا, کیا آپ کو لگتا ہے کیا, کیونکہ بار ایسوسیشنز کا نام آ رہا ہے, اور جی کیا بڑی اچھی بات کر رہی ہیں. دیکھیے میں سمجھتا ہوں پی ڈی ایم بھی اب ایک اس کو آپ ایک انسٹیٹیوشنل پلیٹ فارم لیں, ایک قسم کا ڈیفیکٹو جس میں تمام پارٹیز کا ایک کنسنسس ہوگا اور ایک نیگوسیشن کمیٹی ہوگی. اب وہ نیگوسیشن کمیٹی ڈائریکٹلی کرتی ہے یا بار کاؤنسلز ہیں, سپریم کورٹ بار ہے, پاکستان بار کاؤنسلز ہیں, وہ ایک طرح کے انٹرلوکیٹر ہو سکتے ہیں, ان کا کوئی پولیٹیکل ایجنڈا نہیں ہے. اور آپ کی جو عدلیہ ہے, جہاں تک سیف گارڈز ہیں یا الیکشن کمیشن کے ریفارمز ہیں, دیکھیے انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ کی اس ملک میں بہت ضرورت ہے. پاکستان کے فارن پالیسی چیلنجز, انٹرنل سیکیورٹی چیلنجز, اور دیکھیے غلطیاں ہوئی ہیں نا. مجھے بتائیے, یحییٰ آیا, اس کے بعد ایوب آیا, اس کے بعد ضیاء آیا, اس کے بعد مشرف آیا. اب ان انڈیویجولز کا نام لیں آج ان ہسٹری اینڈ ہائنڈسائٹ تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے. وہ تو جب ان کو تنقید کی جاتی ہے, کیا ادارے پہ تنقید ہوتی ہے؟ ہرگز نہیں. دیکھیے اگر غلطی ہو گئی ہے یا افتخار چودھری کی ڈاکٹرائن غلط تھی یا ثاقب نثار کی غلط تھی, تو آج اگر ہم اس کو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہونی چاہیے, آپ مانتے ہیں اس ملک میں, بٹ اس میں یہ ہے کہ سیاستدانوں کو بھی پھر اپنی کوتاہیاں جو ہیں, اپنی جو ان کی طرف سے غلطیاں ہوئی ہیں وہ بھی پھر کرنی پڑے گی نا. پیچھے لے کے سسٹم کو بچائیں نا. اچھا چلے دیکھتے ہیں, کیونکہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات بہت ہوتی ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب آپ بات یہ کریں گے تو پھر سیاستدانوں کو بھی کیا ماضی یعنی 90 کی دہائی کی اگر سیاست کی بات کری جائے یا 2018 کے الیکشنز یا 2018 کی جو سینیٹ وغیرہ وغیرہ چیزیں ہوئیں, وہ بھی پھر آپ لوگوں کو جو ہے اس پہ بھی کرنا پڑے گا کہ ہاں جی ہم سے غلطی کوتاہیاں ہوئی ہیں. کمل صاحبہ کی طرف چلتے ہیں. پڑے گا, اس میں تو کوئی دو راہ نہیں ہے. جب ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی آپ بات کر رہی ہیں تو یہ ون سائیڈڈ یا ون ونڈو تو ہو نہیں سکتا. ہر کسی کو اسٹیپ بیک کرنا پڑے گا, نکلنا پڑے گا, پاکستان کی عوام کے لیے بہتر فیصلے کرنے پڑیں گے. رائٹ قریش صاحب, لیٹ می ٹیک دی گورنمنٹس پوائنٹ آف ویو آن دس. کمل صاحبہ, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ جس طرح قریش صاحب اس وقت کہہ رہے ہیں اور جس طرح جو فضا بنائی جا رہی ہے, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ہونا چاہیے؟ گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو اس میں کیا ہے؟ کیا گورنمنٹ اس کا حصہ بننا چاہے گی؟ دیکھیں میں 2-3 چیزیں کوئکلی کہنا چاہ رہی ہوں. ایک تو جو بڑا زیادہ کوٹ کر رہے تھے روہیل صاحب کہ جی فون کس نے کیا اور کس کو کیا, میں اس سے پہلے کی ذرا ایپیسوڈ آپ کو یاد کرا دوں کہ زبیر صاحب نے صبح پورے میڈیا میں ایک ڈھنڈورا پیٹا ہوا تھا کہ جی یوں ہو گیا اور سیکٹر کمانڈر نے آ کے یہ کر دیا ہے اور مجھے سی ایم سندھ نے فون کیا, اور اس کی میڈیا کی ہائپ کے بعد جو ہے بلاول نے ریکویسٹ کی تھی یا انہوں نے اپیل کی تھی کہ اس کا نوٹس لیں باجوہ صاحب, جس کے نتیجے میں انہوں نے پھر ان کو فون کیا. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بڑا ویلکمنگ ہے کہ ایک جو فوج میں ایک ڈسپلن ہے اس میں اگر کسی نے ریڈ لائن کراس کی ہے تو اس کو فوراً انہوں نے
انکوائری کر کے پبلک کیا اور اس طریقے سے نہیں چھپا کے بیٹھے رہے. پی ایم صاحب کے کہنے پہ کیا؟ یہ جو فون ہوا تھا یہ پی ایم صاحب کے کہنے پہ ہوا تھا جو بلاول صاحب سے بات ہوئی تھی؟ پی ایم صاحب کو پتا تھا اس بارے میں؟ دیکھیں مجھے اس کا علم نہیں ہے اور نہ مجھے اس کا علم نہیں ہے اور میرے نہیں ایسا کچھ نہیں ہوا ہے. اچھا ماریا آپ نے جو بات کی کہ ڈائیلاگ کی بات ہے, دیکھیں وزیر اعظم عمران خان صاحب مجھے ان کا پتہ نہیں ہے جی, وہ اپنے کہے کی ذمہ دار ہیں, وہ خود ہی بتا سکتی ہیں کیونکہ ان کا سٹیٹس میرے سے زیادہ بڑا ہے تو وہ خود بہتر بتا سکتی ہیں. میں اب نہ ان کی تردید کر سکتی ہوں نہ ان کی تائید کر سکتی ہوں کیونکہ مجھے اس کا علم نہیں ہے. دوسری بات جہاں تک آپ نے نیشنل ڈائیلاگ کی بات کی, نیشنل ڈائیلاگ کے لیے نیشنل اسمبلی نے پہلے انیشیٹو لیا ہے. دوسری بات وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آن دی فلور آف دا اسمبلی کھڑے ہو کے کہا کہ NRO++ جو پروپوزڈ امینڈمنٹس آئی ہوئی ہیں 34 فرام پیپلز پارٹی اینڈ PMLN, اس کے علاوہ اگر آپ پاکستان کے کو چارٹر بنا کے ایجنڈا بنا کے جب کہیں گے جہاں کہیں گے ہم حاضر ہیں, ہم ہر طرح کا کمپرومائز کرنے کو بھی تیار ہیں, ہم ڈائیلاگ کرنے کے لیے بھی تیار ہیں. لیکن NRO+ یا جس طریقے سے یہ ابھی جو مریم کا پورا نیریٹو ہے کہ چوروں کو NRO دو, یہ نہیں ہو سکتا. اس کے پاکستان جب بھی آپ کا ایجنڈا ہوگا 100 دفعہ اور ڈیلیبریشنز ہوتی رہی ہے. فیٹف کا جب بل پاس ہونا تھا 80% انہوں نے جو ڈیمانڈز رکھی تھی وہ مانی گئی, لیکن جہاں ڈیڈ لاک ہوا وہ تب ہوا جب انہوں نے کہا کہ جی آپ یہ نیب کے جو ساری 34 امینڈمنٹس اس کو پاس کریں گے تو تب ہم فیٹف میں آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, وہاں کے ڈیڈ لاک ہوا. تو یہ ایک بہت زیادہ غلط طریقے سے سپن دیا جاتا ہے کہ جی وہ بات نہیں کرنا چاہتے اور یوں نہیں کرنا چاہتے, بات یہ کرنا ہی نہیں چاہتے, بات ہی ان کی فرق ہے. اور جہاں تک بہت زیادہ ابھی ان کو غصہ آیا ہوا تھا, میں صرف اتنا کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو کھڑے ہو کے کئی القابات سے نواز دیں اور وہ آپ کی سیاست ہو جاتی ہے, وہ آپ کے جمہوری رویے ہو جاتے ہیں, لیکن اگر پروگرام میں آپ کی لیڈرشپ کے بارے میں بات کی جائے کہ ان کے رویے غیر سیاسی ہیں تو ان کو ابال آ جاتے ہیں. تو یہ جمہوری رویے نہیں ہے اور اس پہ نہ دھمکیاں دینے کی ضرورت ہے نہ تڑیاں لگانے کی ضرورت ہے. جہاں تک انہوں نے بات کی حیدر زمان صاحب نے تو ٹھیک ہے, تاریخ میں نہیں, میں آپ کو صرف تاریخ کی ایک بات ابھی ریسنٹ بتا رہی ہوں. آپ نے ٹروتھ ریکنسیلیشن کہی, آپ ان کی پرانی سٹیٹمنٹس اٹھائیے. آپ زرداری صاحب نے ابھی کچھ عرصہ پہلے کلیم کیا تھا کہ بلوچستان کی حکومت میں نے گرائی ہے, اس پہ بنائے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن دیکھیے. میں نے اسی لیے حوالہ دیا نا, نواز شریف صاحب کے 2 انٹرویوز پڑے ہوئے جو جاوید چودھری صاحب کو انہوں نے دیے. جاوید چودھری صاحب نے ان کا انٹرویو لیا, اس میں انہوں نے بتایا کہ جو کمپنیز ہیں مختلف اور جو سوئس اکاؤنٹس کے ہیں وہ تو مانے ہوئی ہے کمپنی بھی کہ ہاں جی انہوں نے کک بیکس لیے تھے. میرے پاس وہ کلپس پڑے, میں آپ کو سینڈ کرتی ہوں, آپ چلائیں اور ان سے پوچھئے. یہ ماضی میں جاوید چودھری صاحب کو تو ایک اور انٹرویو دیا گیا تھا, بنائے تھے سیف الرحمان کے تھرو, اس پہ نہ کوئی بات کرتا ہے نہ اس پہ کوئی جو ہے. سیف الرحمان صاحب انویسٹیگیشن ہوتی ہے. ماریا میری بات تو پوری ہونے دے, میں نے سب کی بات سنی, آرام سے بیٹھ کے سنی, اب میری بھی سن لیں. سیف الرحمان صاحب کے تھرو جو کیسز بنائے گئے زرداری صاحب پہ اور ان کو اندر رکھا گیا اور پھر بعد میں کہا گیا کہ کچھ نکلا نہیں ہے, اور جسٹس قیوم کی جو لیکس ہوئی, یہ ساری چیزیں ایسی. میں نے کہا صاحبہ آپ کے کہے بغیر اس لیے 90 کی دہائی کی سیاست کا بھی ذکر کر دیا اور اس وقت جو الیکشن ہوا سینٹ کا اس پہ بھی بات کر دی. یہ سارا میں نے اسی لیے پوچھا حیدر زمان صاحب سے کہ کیا اس کے لیے ریڈی ہیں یا نہیں. میں ذرا اور 2013 کے الیکشن میں 130 پٹیشنز گئیں اور جو 4 حلقے کھلے تو اس میں سے بوگس ووٹ نکلے اور ہمارا نیریٹو صحیح ثابت ہوا. کھولیں آپ سب کچھ اس الیکشن کے اوپر بھی ان کو چاہیے کہ جائیں. نیریٹو اگر صحیح ثابت ہوتا تو معذرت کے ساتھ اس میں بے ضابطگی کا نام اس کو دیا گیا تھا. اگلی بات یہ ہے, ماریا ایک صرف مجھے بات کرنے کا موقع دیجئے, کم سے کم بہت کرنے کا موقع دیں. یہ فریش الیکشنز کا نعرہ لگاتے ہیں, سن لیں جی, فریش الیکشنز کا نعرہ لگاتے ہیں, الیکشن ریفارم پہ کبھی آ کے نہیں بیٹھتے. چلے میں روہیل صاحب سے پوچھ لوں. روہیل صاحب یہ جو اس وقت آپ اب یہ ڈائیلاگ کی سوئچ بند نہیں کرو گے نا مزہ نہیں آئے گا. ڈائیلاگ کی آپ جو بات کر رہے ہیں, ڈائیلاگ کا جو پرسیپشن میں آپ کو بتاتا ہوں, میری بات ذرا سن لیجئے. ڈائیلاگ یہ عالم میں ماریا کہ چند روز پہلے میرے خیال میں شاید ایک انہوں نے گورنمنٹ نے ایک کانفرنس, آل پارٹی کانفرنس بلائی جس میں اس پیڈیمک جو تھا اس پرابلم پہ ڈسکشن ہوئی تھی. وزیر اعظم صاحب آئے, اپنی گفتگو کی, کسی کی بات نہیں سنی اور چلے گئے. اس پہ ان لوگوں نے جو کابرین تھے سیاسی جماعت کے, انہوں نے اس پہ انتہائی ایک قدم اٹھایا اور انہوں نے اس کانفرنس کا بائیکاٹ کر دیا. یہ تو ان کا عالم ہے.
यानी मतलब इनको सुनने की आदत नहीं है। जब तक आपको सुनने की, बर्दाश्त करने की और बात सुनने की आदत नहीं होगी, आप नहीं छोड़ेंगे। अभी मसला क्या है? बड़ी माजरत के साथ मुझे प्रोग्राम जो है वो क्लोज करना है, बड़ी माजरत के साथ प्रोग्राम क्लोज करना है। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, लेकिन आखिर में सिर्फ यही कहूँगी कि जो बात हो रही है ट्रूथ एंड रेकन्सिलिएशन की, डायलॉग की, इट इज़ द नीड ऑफ द आवर, लेकिन उसमें जो टेम्परामेंट्स इस प्रोग्राम में देखने को मिले, लेट्स होप कि वो ना मिले, क्योंकि मुल्क इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आपसे मुलाकात होगी कल। गुड नाइट।